सोसाइटी के हर फर्द तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। सहाफ़ी हज़रात, हम ज़मींदारान मुअज़्ज़ज़ राउड़गी के तमाम मसाइल का ताल्लुक़ रेवेन्यू बोर्ड बलूचिस्तान, सेटलमेंट ऑफिस कोयटा के करप्ट सेटलमेंट अमले के गलत इंदराजात और मुअज़्ज़ज़ राउड़गी में लैंड माफिया के नाजायज़ कब्ज़ों के ख़िलाफ़ कार्रवाई से है। इस हवाले से इंतज़ामी और कानून नाफिज करने वाले अदारे मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं। इंतज़ामिया नाम की कोई चीज़ नहीं है। हम और हमारी जायदादें मुकम्मल तौर पर लैंड माफिया और सरकारी माफिया के सवाबदीद पर हैं, क्योंकि इंतज़ामी और कानून नाफिज करने वाले अदारे लैंड माफिया के लिए सहूलतकार का किरदार अदा कर रहे हैं। साथी हज़रात, जैसे जैसे वक्त और हालात गुज़रता और बदलता जा रहा है, हम ज़मींदारान के मसाइल बढ़ते और मसाइल की नोयत पेचीदा और मुश्किल होती जा रही है, क्योंकि सिस्टम में मसाइल के हल की अहलियत और गुंजाइश ख़त्म हो गई है। इसलिए हमें मजबूरन बार बार मीडिया के सामने आना पड़ रहा है और सिस्टम का हर हिस्सा अपनी जगह पर लैंड माफिया की हैसियत इख्तियार कर चुकी है। साथी हज़रात, हुकूमत बलूचिस्तान ने 1941-45 के बाद पूरे बलूचिस्तान में सेटलमेंट के हवाले से अपनी जिम्मेदारियां पूरी नहीं की। हम मुअज़्ज़ज़ राउड़गी के ज़मींदारान ने मौजे के सेटलमेंट कराने के लिए 2018 से अदालतों की सतह पर कोशिशें शुरू की और मुख्तलिफ केसेस में हाई कोर्ट बलूचिस्तान के बार बार अहकामात और हिदायत मुअज़्ज़ज़ राउड़गी के सेटलमेंट के लिए जारी होते रहे। इसके बावजूद सेटलमेंट शुरू नहीं कराया गया। इसकी बुनियादी वजह ये थी कि हम ज़मींदारान ने सेटलमेंट स्टाफ और दूसरे बाअसर अफराद और सरकारी ओहदेदारान के साथ 20 से 25% ज़मीन कमीशन के तौर पर देने का डील या मुआहिदा नहीं किया, जिसकी वजह से सेटलमेंट ऑफिसरान मुख्तलिफ तरीक़ों और बहानों से रुकावटें डालते रहें ताकि ज़मींदारान इस राउड़गी तंग होकर डील करने पर मजबूर हो जाए। हम मौजूदा नए बनने वाले मीर सरफराज खान बुख्ती साहब की हुकूमत, रेवेन्यू मिनिस्टर साहब, चीफ सेक्रेटरी साहब बलूचिस्तान से मुतालबा करते हैं कि वो इसका नोटिस ले और कानून, रिकॉर्ड और अदालती अहकामात की रोशनी में मुअज़्ज़ज़ राउड़गी का सेटलमेंट जल्द से जल्द शुरू और मुकम्मल कराएँ और प्राइवेट और सरकारी लैंड माफिया के ख़िलाफ़ जल्द से जल्द कार्रवाई करें। साफ़ी हज़रात, मुअज़्ज़ज़ राउड़गी में लैंड माफिया को खुली छूट है। पुलिस और लैंड माफिया की एक मजबूत ताल्लुक़ और गठजोड़ कायम हो चुकी है। लैंड माफिया पहले थाने जाकर डील करते हैं और फिर रातों रात करोड़ों रुपए की ज़मीनें कब्जा हो जाते हैं। हम IG साहब बलूचिस्तान और DIG साहब कोयटा से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो इसका नोटिस ले और हम ज़मींदारान मुअज़्ज़ज़ राउड़गी और हमारी जायदादों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें। साथी हज़रात, रेवेन्यू बोर्ड बलूचिस्तान वाज़ेह हिदायत जारी कर चुके हैं कि स्टाम्प पेपर की खरीद फरोख्त गैर कानूनी है। इस बारे में हम बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर चुके हैं और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए एक बार फिर हम तमाम सिविल सोसाइटी, प्रॉपर्टी डीलर्स, सरकारी अदारों बिलखसूस DHA और आवाम से ये मुतालबा करते हैं कि वो स्टाम्प पेपर की खरीद फरोख्त चूँकि गैर कानूनी है, इसलिए स्टाम्प पेपर के ज़रिए मुअज़्ज़ज़ राउड़गी में ज़मीनों की खरीद फरोख्त न करें। दौरान सेटलमेंट और दौरान तकसीम इस स्टाम्प पेपर की खरीद फरोख्त की कोई अहमियत नहीं होगी और न ही हम ज़मींदारान इसको मानने के लिए तैयार हैं। आवाम और प्रॉपर्टी हज़रात, बिलखसूस ग्वर एक इलाके का नाम है हमारे इसमें, ग्वर बैरून अज़लैन ज़मीन और थलरी कारेज के लिए राउड़गी में खरीद व फरोख्त से दूर रहे। ज़मीनें मुश्तरका हैं और अभी तक हमारी कानूनी तकसीम और सेटलमेंट नहीं हुई है, न ही हिस्स का तयन हुआ है, बल्कि कुछ ज़मींदारान पहले भी अपने हिस्से फरोख्त कर चुके हैं और एक बार फिर धोखाधड़ी से ज़मीनें दोबारा फरोख्त कर रहे हैं। आवाम, ख़रीदार और प्रॉपर्टी हज़रात धोखा न खाएँ। सहाफ़ी हज़रात, एक और चीज़ की वजाहत इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ज़रूरी है कि माजी में महाल तलरी कारेज और व्याल शामिलात 366 एकड़ में जो गैर कानूनी इंदराजात और इंतकालात मुअज़्ज़ज़ राउड़गी में हुए थे वो मनसूख हो चुके हैं और हिस्स और हुकूक के हवाले से अब भी मुख्तलिफ अदालतों में बहुत से केसेस ज़ेर समात हैं। ख़रीदार इस चीज़ को मद्देनज़र रखे, साथ साथ तलरी कारेज और अभी शामिलात में भी ख़रीद न करें। साफ़ी हज़रात, हम इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए हुकूमत से मुतालबा करते हैं
کہ وہ اس کا نوٹس لیں کہ موزسرہ خلق کے سیٹلمنٹ کے دوران کرپٹ سیٹلمنٹ سٹاف نے کمیشن اور کرپشن کی بنیاد پر چند کمیشن ایجنٹوں کے ساتھ مل کر کے موزہ سراغڑگی کا ہزاروں ایکڑ بیرون ازلین زمینیں موزہ سراخلق کے محال اسخوبئی پیرک، محال چینہ نرگسی، اسخوبئی میخان، محال کچھ اسلام اور شناخیزی میں شامل کر چکے ہیں، اور اب وہ پرائیویٹ افراد ڈی ایچ اے اور دیگر اداروں کو فروخت کر رہے ہیں۔ ہماری درخواست پر مذکورہ بالا محالات اور موزہ سراخلق میں غلط اندراجات کے خلاف انکوائریز چل رہے ہیں، اور ہائی کورٹ بلوچستان میں بھی کیسز داخل اور نوٹسز بھی جاری ہو چکے ہیں۔ ہم ڈی ایچ اے کے ایجنٹوں سمیت تمام اداروں کو اور عوام کو یہ اطلاع دینا چاہتا ہے کہ موزہ سراخلق کے ان مذکورہ محالات کی ریکارڈ کی درستگی اور موزہ سراغڑگی کے حدود کو نکالنے تک خرید و فروخت نہ کریں، عوام اپنا رقم ضائع نہ کریں، اور حکومت سے ہمارا مطالبہ ہے کہ جلد سے جلد اس کا نوٹس لیں اور ریکارڈ کی درستگی کریں۔ صحافی حضرات، موزہ سراغڑگی میں کیو ڈی اے 667 ایکڑ زمین کی ایک پرانے اور منسوخ شدہ 1999 کی الاٹمنٹ کی بنیاد پر زمین کی دعوے دار ہے۔ اب پتہ چلا ہے کہ کیو ڈی اے چند مقامی ایجنٹوں اور سرکاری مافیا کے ساتھ مل کر کے گور زمین سراغڑگی میں غیر ذمہ داران یعنی خریداران کے ساتھ ڈیل کر کے زمین خریداران کو فروخت کر کے یا انتقال کر کے چند مخصوص پرائیویٹ ایجنٹ اور سرکاری آفیسران بشمول کیو ڈی اے افسران ان غیر قانونی مالی فوائد حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اگر اسی طرح ان سرکاری آفیسروں اور کیو ڈی اے کے افسران نے غیر قانونی مداخلت جاری رکھا تو پھر ہم میڈیا پر ان کا نام تک بتانے سے گریز نہیں کریں گے۔ ہم ذمہ داران وزیر اعلیٰ بلوچستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کے ارد گرد جو اسمبلی ممبران اور سرکاری مافیا موجود ہے جنہوں نے قانون، ریکارڈ اور عدالتی احکامات کے برعکس سراغڑگی کے زمینوں کے معاملات میں جو مداخلت شروع کی ہیں ان کو روکے۔ کیو ڈی اے کی موزہ سراغڑگی میں کوئی زمین نہیں ہے۔ کیو ڈی اے اپنی زمین ثابت کرے۔ جن دستاویزات کی بنیاد پر کیو ڈی اے مالکانہ حقوق کی بات یا ڈیمانڈ کرتی ہے وہ منسوخ شدہ ہے۔ زمین زمینداران کی ہے اور وہ خریداران سے اپنے مسائل خود حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ اس پریس کانفرنس کے ذریعے ہم کیو ڈی اے، صوبائی حکومت، سرکاری ایجنٹوں اور خریداران کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، بالخصوص زمینداران اور قبائل کے اندر جو مقامی ایجنٹس موجود ہیں وہ موزہ سراغڑگی کے مسائل اور معاملات میں مداخلت نہ کریں۔ ہم زمینداران موزہ سراغڑگی کو ایسے معلومات ملے ہیں کہ موجودہ حکومت کے چند بااثر افراد نے موزہ سراغڑگی کے زمینوں کے معاملات میں مداخلت شروع کر دیا ہے، لہذا وہ اس غیر قانونی مداخلت سے باز رہیں۔ صحافی حضرات، 19/5/2024 کو سراغڑگی کے چند زمینداران اور غیر زمینداران نے مختلف مقاصد کے لیے ہم زمینداران کو اعتماد میں لیے بغیر زمین کی نشاندہی کی ہے۔ ہم واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہم ترقی کے مخالف نہیں ہیں، مگر زمینداران کو اعتماد میں لیے بغیر زمین کی نشاندہی جو کی ہے وہ ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ اگر زمینداران کو اعتماد میں نہ لیا گیا تو مختلف طریقوں سے اس غیر قانونی عمل کو روکنے کی کوشش کی جائے گی۔ مختلف مقاصد کے لیے ہم زمینداران دوران سیٹلمنٹ زمین کا تعین خود کر کے اس کو ضلعی انتظامیہ کے نام پر درج کریں گے تاکہ ماضی کی طرح لینڈ مافیا اس زمین کو ایک بار پھر قبضہ کر کے فروخت نہ کریں۔ ہم زمینداران خانگی اور پرائیویٹ تقسیم کے خلاف ہیں۔ ہم خانگی یا پرائیویٹ تقسیم کی کسی صورت اجازت نہیں دیں گے اور قانون اور انتظامیہ کے ذریعے روکنے کی کوشش کریں گے۔ صحافی حضرات، ہائی کورٹ بلوچستان کوہ تکتو کو، ہم چونکہ تکتو کے دامن میں آباد ہیں، کوہ تکتو کو نیشنل پارک ڈکلیئر کر چکے ہیں، جس کی ہم ذمہ داران اس نیشنل پارک کی بھرپور انداز میں حمایت کرتے ہیں تاکہ اس طرح کا صورتحال نہ بنے۔ صحافی حضرات، جس طرح مریاباد کے وہ آدھے پہاڑوں تک آبادی اوپر چڑھ گئی ہے، یا پرسون آباد کے اوپر آبادی، یا خزی چوک سے اوپر، ہم تکتو کی سیکورٹی چاہتے ہیں، لہذا ہم تکتو کو نیشنل پارک ڈکلیئر کرنے کے حق میں۔ واضح رہے کہ ہم زمینداران عدالتی احکامات، ریکارڈ، شرعی قوانین اور قبائلی رسم و رواج کے دائرے میں ہر اس فرد اور ہر اس ادارے کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہے جس کا فائدہ صرف اور صرف علاقہ سراغڑگی
اس میں آباد جدید پشتی قبائل، بازئی قبائل اور کوہ تکتو کو پہنچتا ہو۔ ہم زمینداران کسی ایسا عمل کا اجازت نہیں دیں گے اور نہ ہی حصہ بنیں گے جس سے زمینداران معزز راغڑگئی اور علاقے میں آباد بازئی قبیلہ اور کوہ تکتو کو مزید نقصان پہنچنے کا خدشہ ہو، جو ہمارے آباء و اجداد کا مشترکہ میراث اور وطن ہے اور ان کا حفاظت ہمارا فرض ہے۔ لینڈ مافیا خانگی تقسیم سے دور ہے۔ ہم آخر میں حکومت بلوچستان سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ عدالتی احکامات، ریکارڈ اور قانون کی روشنی میں معزز راغڑگئی کا سیٹلمنٹ جلد سے جلد شروع اور مکمل کرائیں، لینڈ مافیا کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کر کے اپنی آئینی اور قانونی ذمہ داریاں پورے کریں۔ ہنہ پولیس تھانہ ہمارے علاقے سے بہت دور ہے۔ ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ کلی راغس راغڑگئی میں جلد سے جلد پولیس چوکی قائم کرایا جائے تاکہ لینڈ مافیا کے خلاف سیٹلمنٹ کے مکمل ہونے تک پولیس بروقت اور مؤثر کارروائی کر سکے۔ ان مسائل کے حل کے لیے انشاءاللہ ہم زمینداران جلد ہی ڈپٹی کمشنر کوئٹہ، آئی جی صاحب پولیس بلوچستان، ایس ایم بی آر اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سے ملاقاتوں کی کوشش کریں گے۔ امید ہے کہ پرنٹ، الیکٹرانک اور سوشل میڈیا والے ہمارے ان تحفظات اور مطالبات کو مؤثر انداز میں سرکار کے تمام اداروں اور عوام تک پہنچائیں گے۔ شکریہ۔